बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 11 जनवरी 2026 इतवार का दिन। नाज़रीन कराम, बदतरीन हमला हुआ है, 100 से ज़ायद हलाकतें हुई हैं। मुबैना तौर पर एक खुदकुश ड्रोन हमला भी हुआ है जिसमें IRGC जो कि ईरान के सिपाही पासदारान इनकलाब हैं, उनके मिसाइल फैसिलिटी के हेड को निशाना बनाया गया है, जबकि 100 ईरान के बावर्दी अहलकार जो हैं उनके हवाले से कुछ तशवीशनाक डेवलपमेंट्स हैं। इसके साथ ही साथ ईरान के सुप्रीम लीडर वो इस वक्त कहां पर हैं और इस वक्त ईरान की तैयारी क्या है इस बदलती हुई सूरत हाल के अंदर, और किस तरह से अमेरिका एक बड़े हमले की तैयारी तो कर रहा है, लेकिन इस मरतबा सिर्फ हमले जो हैं वो मिलिट्री तंसीबात पर नहीं। इस हवाले से न्यूयॉर्क टाइम्स क्या कह रहा है, वॉल स्ट्रीट जर्नल क्या कह रहा है, मैं सारी डिटेल्स एक एक करके आपके सामने रखता हूं। अभी तक की जो 8-10 बड़ी डेवलपमेंट्स हैं लेटेस्ट, वो डिस्कस कर लेते हैं। लेकिन उससे पहले वही दरखास्त जो इससे पहले कुछ व्लॉग्स में आपके सामने हम कर रहे हैं कि हमारे चैनल को भारत, अफगानिस्तान और पाकिस्तान मुखालिफ मुतअद्दिद अकाउंट्स की तरफ से रिपोर्ट किया जा रहा है। इस रिपोर्टिंग का असर ज़ाहिर करना आपके हाथ में है। इस वीडियो को लाइक करें, एक के बजाय ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स करें, और अगर हो सके तो हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया। अब एक तरफ तो ईरान के अंदर नाज़रीन कराम इस वक्त प्रोटेस्ट चल रहे हैं, और फुटेजेस जो हैं वो ईरान का सरकारी मीडिया और ईरान का लोकल मीडिया जारी कर रहा है कि किस तरह से इन प्रोटेस्ट्स के अंदर ईरान का मौक़िफ़ जो है वो ये है कि इनमें पुरतशद्दुद एलिमेंट्स हैं, कुछ ऐसे अनासर हैं जो इन एहतजाजों को पुरतशद्दुद बनाने के लिए जानबूझकर काम कर रहे हैं। ये ईरान की साइड का क्लेम है, और ईरान का मीडिया जो है वो एहतजाज की फुटेज तो ऑब्वियसली ईरान के अंदर से उस तरह से बाहर नहीं आ रही। अलबत्ता एक बड़ा डेमोन्स्ट्रेशन जो है वो किया गया है ईरान के अंदर इस रिजीम के हक में। ईरान के अंदर जो गवर्नमेंट है, निज़ाम हुकूमत, जिस रिजीम को गिराने की बातें हो रही हैं अब्रॉड, उस रिजीम के हक में भी एक प्रोटेस्ट हुआ है। यानी एक तरफ वो प्रोटेस्टर्स जो वायलेंट भी हो रहे हैं, और वो प्रोटेस्ट जिनके अंदर हलाकतों की इत्तलात भी आ रही हैं। बल्कि अभी एक इंटरनेशनल जरीदे ने क्लेम किया है कि ईरान के दारुल हुकूमत तेहरान के अस्पतालों में इस वक्त बेड्स जो हैं वो नहीं है। अब इस क्लेम को हम वेरीफाई उस तरीके से ईरान के अंदर से तो नहीं कर सकते, क्योंकि ये वेस्टर्न मीडिया की खबर आ रही है, लेकिन वो कह रहे हैं कि इतने ज्यादा लोग जख्मी हैं, इतने ज्यादा लोगों को गोलियां लगी हैं। अलबत्ता मैं आपको ये बता दूं कि जो फिगर्स भी इनिशियली आ रहे थे, उन फिगर्स के अंदर भी यही बताया गया था कि सिर्फ प्रोटेस्टर्स नहीं बल्कि सिक्योरिटी फोर्सेस के एहलकार जो हैं वो भी मारे जा रहे हैं। बल्कि अब नॉर्वे से ताल्लुक रखने वाली एक इंसानी हुकूक की तंजीम है, और याद रखिएगा कि ऑब्वियसली ईरान के फिगर्स और हैं जो ईरान के अंदर से आ रहे हैं, वेस्टर्न मीडिया के फिगर्स और हैं। वेरीफाइबल क्लेम्स जो हैं वो इसलिए इस वक्त पॉसिबल नहीं है क्योंकि ईरान के अंदर एक तो इंटरनेट शटडाउन भी है, और बहुत से लोग जो ईरान के अंदर अब इंटरनेट यूज़ कर रहे हैं वो स्टारलिंक के जरिए सेटेलाइट इंटरनेट यूज़ कर रहे हैं। और ईरान ने इंटरनेट बंद करके एक ये भी खबर आ रही है कि जो लोग स्टारलिंक का सेटेलाइट का इंटरनेट यूज़ कर रहे हैं उनको हंट डाउन करने के लिए इंटरनेट बंद किया, ताकि निशानदेही हो सके कि इसके पास इसका एक्सेस है। यह भी खबर चल रही है। लेकिन अब मैं आपको यह बता दूं कि 14वां रोज जब खत्म हुआ है तो इसमें अब नॉर्वे से ताल्लुक रखने वाली एक इंसानी हुकूक की तंजीम है, उसने कहा है कि 192 अफराद जो हैं जिनमें प्रोटेस्टर्स और सिक्योरिटी एहलकार हैं, ये इस वक्त इसमें मारे जा चुके हैं। और इन्होंने कहा है कि भाई हलाक होने वालों की तादाद इससे भी कहीं ज्यादा हो सकती है। अब एक तरफ नाज़रीन कराम ये डेवलपमेंट है, तो वहीं दूसरी जानिब डोनाल्ड ट्रंप जो है वो क्या करने जा रहा है ये समझना भी जरूरी है। अमेरिकी अखबार जो है न्यूयॉर्क टाइम्स, उसने दावा किया है कि ट्रंप इंतजामिया ईरान में गैर फौजी अहदाफ पर हमलों से मुतल्लिक संजीदगी से गौर कर रही है। गैर फौजी अहदाफ क्या होते हैं? हुकूमती अहदाफ। याद रखिएगा कि एक तो हो गए भाई आपके बेसेस, एक हो गए आपके जितने मिलिट्री के यूनिट्स हैं, जितनी आपकी रेजिमेंट्स हैं, बटालियंस हैं, कैंट्स हैं, जो मिलिट्री के हेडक्वार्टर्स हैं, मिलिट्री की लीडरशिप है, उसके हवाले से तो पहले भी इस तरह की कार्रवाइयां होती रही। लेकिन अब यह कहा जा रहा है कि गैर फौजी अहदाफ। अब ये गैर फौजी अहदाफ क्या हैं? यानी ऑब्वियसली सिविलियन साइड के अहदाफ जो हैं उन्हें भी निशाना बनाने पर न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक बात हो रही है। और अमेरिकी अखबार के मुताबिक सदर ट्रंप को ईरान पर फौजी हमलों के ऑप्शंस पर ब्रीफिंग दी गई। अमेरिकी सदर ने ईरान पर हमलों का हतमी फैसला तो नहीं किया, लेकिन जो डिप्लॉयमेंट है वो बढ़ा दी गई है, और जो इस वक्त नक्लो हरकत है मिडल ईस्ट के अंदर, तैयारियां पूरी हैं। यानी फाइनल बटन जो है वो दबाने की देर है, ये कहा जा रहा है। और इस सब के अंदर एक दो और बड़ी डेवलपमेंट्स भी हैं। एक तो ईरान ने अब जवाब दे दिया ऑफिशियली। ईरान ने इतवार के रोज अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को खबरदार किया कि ईरान किसी भी अमेरिकी जारियत का भरपूर जवाब देगा। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद बाकिर जो हैं, उन्होंने पार्लियामेंट
پارلیمنٹ سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اگر امریکہ کی جانب سے کسی بھی قسم کا حملہ ہوا تو ایران جوابی کارروائی میں اسرائیل اور خطے میں قائم امریکی فوجی اڈوں کو جائز اہداف کے طور پر نشانہ بنائے گا. یعنی اب یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک تو اسرائیل اور دوسرا اس ریجن کے اندر یعنی مڈل ایسٹ میں موجود امریکہ کے جو بیسز ہیں, جو عراق اور رینجنگ اپ ٹو قطر, الودیع ایئر بیس سب سے بڑا ایئر بیس ہے امریکہ کا, اس پورے ریجن کے اندر ایک بڑا اسٹرانگ نیٹ ورک ہے ایران کے ارد گرد, اور وہ ایران کے لیے ایران پر حملہ کرنے میں بھی آسانی ہوتی ہے کیونکہ آس پاس ملکوں کے اندر ہے, دور سے نہیں آنا پڑتا. لیکن آن دی ادر ہینڈ اس کی اپنی ولنریبلٹی بھی ہے کہ آپ ایران کی رینج پہ ہیں, آپ کے بیسز ایران کی رینج پہ ہیں, کیونکہ ایران کے پاس ایسی کوئی ملٹری مائٹ نہیں ہے کہ وہ امریکہ تک ڈائریکٹ پہنچ سکے. تو اب ایران کی پارلیمنٹ کے اسپیکر کہہ رہے ہیں کہ ہم اسرائیل کو بھی جائز ہدف سمجھیں گے اور خطے میں موجود امریکہ کے بیسز. یاد رکھیے گا اس ایک سٹیٹمنٹ سے خطے میں موجود وہ ملک جن میں امریکہ کے بیسز ہیں وہ بھی ہائی الرٹ پہ چلے گئے ہیں, قطر اینڈ آل دی ادر کنٹریز. خیال رہے کہ اس وقت ناظرین کرام ممکنہ امریکی مداخلت جو ہے اس کے پیش نظر اسرائیل جو ہے وہ بھی اس وقت برطانوی جریدے کے مطابق ہائی الرٹ پر جا چکا ہے, اور اس وقت اسرائیل جو ہے اسرائیل کے سیکیورٹی اداروں میں بھی تشویش ہے کہ بھائی ہم نے اپنی سیکیورٹی اور اپنے ایئر ڈیفنس کو فعال کرنا ہے تاکہ کوئی بڑی چیز نہ ہو سکے اس طریقے سے. اچھا, ایک طرف تو یہ ڈیولپمنٹ آ گئی ہے, وہیں دوسری جانب میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ایران جو ہے وہ اپنی ایئر فورس کو اس وقت ریویمپ کر رہا ہے. پچھلی جو 12 روزہ جنگ تھی اس کے بعد سے ایران نے دو چیزیں ریئلائز کی. ایک تو ایران کے پاس میزائل اور ڈرونز تو تھے, لیکن ایران کے پاس دو چیزیں اس طریقے سے نہیں تھیں. ایک تھا ایران کا ایئر ڈیفنس اور دوسرا تھا ایران کی, دیکھیں جو لیک کیا ایران نے یا ایران کی شارٹ کمنگز تھیں ان دا پریویس وار, وہ ایران کے انالسٹ کہتے ہیں ایک تو ان کے پاس ایئر ڈیفنس اور دوسرا اتنی اسٹرانگ ایئر فورس اور اسٹرانگ فائٹر جیٹس اور اس طرح کی چیز نہیں. لیکن اب یہ کہا جا رہا ہے, ایران یہ کلیم کر رہا ہے اور ایرانین میڈیا کو اگر ہم دیکھیں تو وہاں پر یہ بات ہو رہی ہے کہ ایران کی ملٹری اور ایئر فورس جو ہے وہ امریکہ کے بیسز کو نشانہ بنانے کی اپنی تیاری کر رہے ہیں. لیکن اب آتے ہیں تشویشناک ڈیولپمنٹ کے اوپر ناظرین کرام. ایک جانب تو بتایا یہ جا رہا ہے کہ ایرانین اتھارٹیز جو ہیں انہوں نے کنفرم کیا ہے کہ 100 سے زائد سیکیورٹی پرسنل جو ہیں وہ ان نیشن وائڈ پروٹیسٹ, جو ملک گیر احتجاج ہے جو 100 سے زائد شہروں میں ہے, جن میں یہ احتجاج شروع دیکھے ہوا تھا مہنگائی کے خلاف, بے روزگاری کے خلاف, اشیاء خورنوش کی قیمتوں میں اضافے کے خلاف, اور جو مقامی کرنسی ہے اس کی قدر جو ہے وہ اس کی گراوٹ جو ہے ڈالر کی نسبت اس کے خلاف. اور یہ جائز مطالبات تھے, ایون ایران کے سپریم لیڈر نے کہا کہ یہ جائز مطالبات ہیں لوگوں کے. لیکن پھر آبویسلی ان پروٹیسٹ کے اندر ایک ایسا رنگ آیا جس سے یہ پروٹیسٹ اور ایون IRGC جو ہے ایران کی سپاہی پاسداران انقلاب, پولیس اسٹیشنز, مساجد, وہاں تک بھی آگ جو ہے وہ لگائی گئی جس سے چیزیں جو ہیں وہ پیچیدہ ہو گئی. اب بتایا یہ جا رہا ہے ناظرین کرام کہ Iranian authorities have confirmed that more than 100 police and security officers have been killed amid ongoing unrest despite a government crackdown. ایک جانب حکومت نے کریک ڈاؤن تو کیا ہوا ہے, لیکن ایران کی اپنی اتھارٹیز کہہ رہی ہیں کہ ان کے 100 سے زیادہ باوردی اہلکار جو ہیں, جن میں ایران کی سیکیورٹی فورسز اور پولیس اور جو ان کی فورسز ہیں, 3-4 قسم کی ہر ملک میں ہوتی ہے, آپ کو پتا ہے, ایک ملٹری ہوتی ہے, پیرا ملٹری ہوتی ہے, پھر پولیس ہوتی ہے. اب اسٹیٹ ٹیلی ویژن نے ناظرین کرام بتایا ہے کہ 30 سیکیورٹی پرسنل جو ہیں, صرف 30, یہ ایران کے اسٹیٹ میڈیا کا کلیم ہے کہ وہ اصفہان صوبہ جو ہے اس کے اندر مارے گئے. 6 جو ہیں انہوں نے کرمان شاہ صوبہ جو ویسٹرن ایران میں ہے وہاں پر مارے گئے. سیمی آفیشل جو ایران کی تسنیم نیوز ایجنسی ہے اس نے بھی ایک کلیم کیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ سیکیورٹی فورسز کا جو ڈیتھ ٹول ہے وہ 109 پر جا چکا ہے. یعنی 109 کا تسنیم نیوز ایجنسی جو ہے اس نے آفیشل یہ فگر دے دیا ہے, ایگزیکٹ فگر, جس میں انہوں نے یہ بھی بتا دیا ہے کہ یہاں پر یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہیں یہ ہو چکی ہیں. اب یہ ایک آبویسلی تشویشناک چیز ہے ایران کے لیے بھی, اور ایران جو ہے اس کے اندر یہ پروٹیسٹ جو ہیں یہ شدت اختیار کرتے جا رہے ہیں. وہاں سے رضا پہلوی کی سٹیٹمنٹس آ رہی ہیں, اور امریکہ کے ایک سینیٹر جو ٹرمپ کے قریب ہیں جنہیں ٹرمپ نے بھی ری ٹویٹ بھی کیا, انہوں نے کہا کہ the help is on its way, یعنی ہم نے مدد آپ کی طرف روانہ کر دی ہے. اب ناظرین کرام ایک کلیم آ رہا ہے کہ IRGC جو ہے ایران کی سپاہی پاسداران انقلاب تہران سے اصفہان کی طرف جائیں تو درمیان میں قم پہلے اور پھر کاشان کا ایک ایریا آتا ہے. اب یہاں پر بتایا جا رہا ہے کہ جو میزائلز کا ایک پورا ذخیرہ ہوتا ہے, ایران نے زیر زمین میزائلوں کے پورے شہر کے شہر بسائے ہوئے ہیں جن میں ایران کی میزائلز جو ہیں ان کا پورا ایک سٹاک پائل موجود ہے, اور جو ڈرونز ہیں, اور ایران انہی چیزوں سے لڑتا ہے. 12 روزہ جنگ میں آپ نے دیکھ لیا. تو اب بتایا یہ جا رہا ہے کہ خودکش ڈرون جو ہے وہ چلا ہے, اور اس خودکش ڈرون حملے میں ایک ایران کے کمانڈر جو ہیں انہیں نشانہ بنایا گیا ہے, جو کہ IRGC کے میزائلز کا ایک پورا جو سٹاک پائل ہے, پورا جو اس کا آپ کہہ لیں کہ یونٹ ہے, اس کے کمانڈر, اس کے سربراہ کے اوپر
جو ہے یہ حملہ کیا گیا ہے جس میں بتایا جا رہا ہے کہ ہی لاسٹ ہز لائف. تو ایک طرف 109 کا فگر, دوسری طرف یہ ڈیولپمنٹ کہ ایران کے اندر سے ہی بہت کچھ ہو رہا ہے. یہ بلا شبہ تشویشناک چیزیں ہیں اور ان سے بہت کچھ جو ہے وہ سمجھ بھی آتی ہے. اس کے ساتھ ہی ساتھ امریکہ جو ہے اس نے داعش جو ہے اس کے خلاف سیریا میں ایک بہت بڑی سٹرائکس کی ہیں اور امریکہ نے ان سٹرائکس کی ویڈیوز جو ہیں وہ بھی جاری کر دی ہیں. لیٹس سی معاملہ کس طرف کو جاتا ہے, بٹ دس از سم تھنگ ویری بگ. یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ اور ابھی تک کی تازہ ترین اپڈیٹس میں نے آپ کے سامنے رکھی, بغیر کسی لگی لپٹی کے, بغیر کسی سنسنی کے. جو ہے وہ ہے, اور اس میں بھی ویسٹرن میڈیا, ایرانین میڈیا سب کو کور کر کے تاکہ ایک کلیئرر پکچر ہمیں ملے. ہم نے کوئی سائیڈ لے کر کوئی ون سائیڈڈ سٹوری یا خواہش کو خبر بنا کر تو نہیں دینا. ہماری خواہش خیر یہ ہے کہ امن ہو, جنگنا ہو, لیکن کسی بھی طرح سے ہماری یہ کوشش ہے کہ ہم ایگزیکٹ فیکٹ جو ہیں وہ اپنے ویورز تک لائیں, کیونکہ یہ بڑی سینسٹیو سا ٹائم ہوتا ہے جس میں ڈیولپنگ سٹوریز آ رہی ہوتی ہیں, انہیں کراس ویریفائی کرنا. آر ٹیم از ورکنگ راؤنڈ دا کلاک. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.